वेलकम बैक नाज़रीन अहमद हुसैन डर साहब असां सां मौजूद आहिनि चेयरमैन आहिनि स्टैंडिंग कमेटी दाख़िला जा ऐं सीनियर रहनुमा पॉलिटिशियन मेंबर कौमी असम्बली। डर साहब जैसे कि 9 मई के वाक़यात का जिक्र कर रहे थे, आपने गुफ्तगू में कहा कि हमने नोटिस जारी किए हैं, शोकास नोटिस भी जारी किए हैं। अब एक सवाल भी जहन आम आदमी है ना वो सोचता है, चाहे वो प्रोपोगंडा की नज़र में सोशल मीडिया पर चलाए या आम आदमी को जहनों में फंस जाता है कि इतनी बड़ी अहम मकामात जहाँ पे हम यहाँ पे अभी आते हैं तो मोटरसाइकिल का दाखिला बंद है, गरीब बंदे बाहर खड़े कर रहे हैं, तो वहाँ पे ऐसे ही आम छूट दे दी कि लोग, आप बता रहे हैं कि 12 लोग 15 लोग 20-20 लोग के जत्थे जाके उधर हमला कर रहे हैं, तो ये तो उनकी गफलत है ना। ना मैंने 12 का है ना 20 का है, या अभी खुद से ना बनाए, पहले मुल्तान वाले सैकड़ों सैकड़ों, अच्छा हजारों के सैकड़ों नहीं, आप देखें मेरे मुंह में बात ना डालें। अच्छा। सैकड़ों लोग जाके उन्होंने हमले किए हैं और वो प्री प्लान्ड थे और उनके पहले से तो जो हमारे इंटेलिजेंस के अदारे उनकी नाकामी है ना कि उनको ये नहीं पता चला कि ये वो इमरान खान की वो तेजी है कि वो उसने शो नहीं होने दिया। अच्छा। उसने अंदर से ऐसा प्लान किया हुआ था क्योंकि उसके लिंक तो यहूदियों के साथ है ना। अच्छा। मैं आपको ये भी साबित कर दूंगा क्योंकि जब मेरी बात सुने, जब इलेक्शन हुआ था एक मेयर का, तो वहाँ पे एक सादिक खान पाकिस्तानी लड़ रहा था, एक यहूदी, इन्होंने यहूदी की सपोर्ट की। अभी भी यहूदी इनके लिए आवाज़ उठा रहे हैं, तो ये तो साबित हो चुका है ना, ये तो एक यूनिवर्सल ट्रूथ हो गया है ना। अच्छा, अब जो आप बात कर रहे थे ना 100 150 200 बंदे वहाँ गए हैं हमारे मुल्तान में, वो कैंट मेरा एरिया है, कैंट मेरा एरिया है, उस वहाँ पे मेरे लोगों ने मुझे बताया कि सीपीओ साहब ने और एसपी साहब ने दलेरी से अपनी जान पे खेल के उन्हें कोर कमांडर हाउस जाने से रोक दिया। कितने बंदों ने रोका? 10 बंदों ने। 10 बंदों। जी। तो सवाल यह है कि 10 सिक्योरिटी एहलकार अगर इतना बड़ा वाकया मुल्तान में रोक सकते हैं तो जिन्ना हाउस में 10 बंदे नहीं रोक सकते? उनके खिलाफ एक्शन नहीं हुए। मैं आपको एक्शन की रिपोर्ट दे देता हूँ। जिन्होंने नहीं रोके, ठहरे, जिन्होंने नहीं रोके उनके खिलाफ एक्शन हुए हैं। अच्छा। देखें, आप हकायक को मस्ख ना करें खुदा के लिए, इसमें हमारी कौमी सलामती इन्वॉल्व है। जब उनके खिलाफ एक्शन हुए हैं, आप मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? और दूसरी बात यह है कि इससे आपकी इन सवालों से उनको एक मिलेगा जो लोग हमारे फौज के खिलाफ बातें कर रहे हैं। देखें, हम सुबह जाते हैं, हम शाम को बेगम की घोड़े के साथ बैठे होते हैं। ये लोग जाते हैं शादी के बाद, जी 3 दिन शादी हुई है, उन्होंने कहा जी इंसर्जेंसिया आ जाए उसके ऊपर, सरहद के ऊपर, वहां जाते हैं, गोलियों के बुछाड़ सीनों पे झीलते हैं, शहीद होकर वापस आए होते हैं। इनसे हम मुकाबला करेंगे? उनको हम गालियां दे रहे हैं। हमारे उधर मुल्तान में जो डीजी हैं आपके नादरा के, वो फौजी हैं, ब्रिगेडियर हैं, उन्होंने मुझे बताया कि मेरी 5 बेटियां और 1 बेटा है, और वो बेटा नॉर्थ वजीरिस्तान में है, और नॉर्थ वजीरिस्तान में 2 दफा उस पर खुद कुछ धमाके हो चुके हैं, हमले, और उन्होंने उसका तबादला नहीं कराया। सर ये लोग आपके लिए जाने दे रहे हैं, खुदा के लिए उनकी शान में गुस्ताखी ना करें। मैं मीडिया को हाथ जोड़ के मीडिया को कहता हूँ, देखिए मैं मीडिया को हाथ जोड़ के कहता हूँ, ऐसी बातें पहले भी आपने इस टीआरपी को बढ़ाने के लिए एस्टेब्लिशमेंट वाला जो वो था, एक इमरान खान कह रहा था मीर सादिक और मीर जाफिर, उसको हवा दी कि अब हर पाकिस्तानी बच्चा गालियां दे रहा है। किसी सियासतदान को सजा मिली है अभी तक? 9 मई के वाकयात में इमरान खान गिरफ्तार हुआ है। आप मसले को आप देखिए कंफ्यूज कर रहे हैं। आप मुझे टारगेट करें, आप लाख दफा करें। मैं अपना कसूर मानता हूं, देखिए मैं अपना कसूर मानता हूं, मैं सियासतदान का कसूर मानता हूं। ये बताएं आज तक आपका एटम बम महफूज क्यों है? इस फौज की वजह से। उसका बदला ये उनको आप गालियां दे रहे हैं। देखें, एक वक्त था आपके एक सियासतदान वजीर आजम ने जब चाइना गए हुए थे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, पीछे से कहा कि इन्होंने स्टेट विद इन स्टेट बनाई हुई है। एक सियासतदान ने कहा था ना, वजीर आजम था यूसुफ रजा गिलानी, क्या कहना चाहिए था? जब चीफ ऑफ का बाहर गया हो तो आपके मुल्क को उसके बैक पे खड़ा होना चाहिए। आप तो टांगें खींचते हैं फौज की। आप मुझे बताएं, आज आप कह रहे हैं सियासतदान बुरा है, चलो सियासतदान का टॉपिक अलग है, लेकिन मुझे सिर्फ ये बताएं कि फौज को गाली देना कहां पे लिखा हुआ है? देखें, फौज को सिर्फ आपकी मॉरल सपोर्ट चाहिए। आज अगर आप फौज के गाली देने वाले को सपोर्ट करेंगे या फौज को गाली देने वालों के मुकाबले में मुतालबा करें कि क्यों नहीं मीडिया सपोर्ट कर रहा है? हम कह रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर जो गाली दी जा रही है, मीडिया ने अपनी टीआरपी बढ़ाने के लिए इमरान खान के इशू को इतना बढ़ाया कि आज अवाम बच्चे गालियां दे रहे हैं। मैं इस चैनल के फोरम से आपसे ही सवाल कर रहा हूं, बीइंग अ चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी, कि आखिर क्या वजह है कि जो प्लान करने वाला गिरफ्तार क्यों नहीं हुआ? चेयरमैन इमरान खान को गिरफ्तारी करने में क्या का बात है, क्यों रोका जा रहा है, अगर आप समझते हैं कि वो मुलव्वस है? चेयरमैन साहब को अब गिरफ्तार करने के लिए अदालतें पर्सनल हो चुकी हैं उनके साथ। अच्छा। उनको एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिलीफ दिए जा रहे हैं, ये आपको नजर नहीं आ रहा?
ریلیف کیوں دیے جا رہے ہیں؟ ایک عام آدمی کو کبھی یہ کہا جاتا ہے کہ اس کو گرفتار، سنیں یہ گرفتار ہے، اس کا انہوں نے اس کا ریمانڈ ختم کر دیا. کبھی ریمانڈ عام آدمی کا ختم ہوا ہے؟ پھر اس کو ریسٹ ہاؤس میں رکھ دیا، پھر اس کو چھوڑ دیا. کبھی ایسا کچھ ہوا ہے؟ اتنی ایکسٹراڈنری سپورٹ. دیکھیں یہاں تو ظلم کر لیں غریب کے ساتھ، فوجیوں کے ساتھ بھی ظلم کر لیں، لیکن اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے. ہم اللہ سے فریاد کریں گے کہ وہ ہمیں انصاف دے. اچھا ڈائر صاحب ایک چیز یہ بھی ضرور پوچھوں، آپ نے بڑی اہم بات کی. 9 مئی کے واقعات کے بعد اب 2 باتیں ہو رہی ہیں. ایک تو کچھ معاملات فوجی عدالتوں میں چلنے چاہیے، یہ مطالبہ بھی آیا، چل بھی رہے ہیں. کچھ معاملات تو یہ بھی ہیں کہ ان عسکری عملات کے علاوہ بھی عام لوگوں نے توڑ پھوڑ بڑی کی ہے. تو بینگ اے چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی، اس کی رپورٹ تفصیلات بھی آئی ہیں کہ اور کتنا نقصان کیا تھا اور ان کی گرفتاریوں کے لیے کیا ہوا ہے. جیسے یہاں پہ اسلام آباد کے روڈوں پہ بھی دیکھا ہے اور دوسرے شہروں میں بھی ہوئے ہیں کئی واقعات. دیکھیں جو اسٹیبلشمنٹ کا ایشو ہے نا وہ اتنا سویر ہے کہ فی الحال اسی کے اوپر توجہ دی جا رہی ہے، کیونکہ یہ ایسا جرم ہے میں سمجھتا ہوں جس کی معافی نہیں ہے. اور اسٹیبلشمنٹ کو جو برا بھلا کہا جا رہا ہے، اور جو ان کا چیئرمین ان کو میر جعفر اور میر صادق کہہ رہا ہے اور اب بھی روز بیٹھ کے ان کو گالیاں دے رہا ہے، یہ ایک ایسی انٹرنیشنل کانسپیریسی ہے جس سے تھرڈ ورلڈ کنٹریز کی فوج کو دیوار سے لگا کے پھر ان کا ایٹم بم واپس لے کے اور انہیں بھکاری بنا دیا جاتا ہے. آج میں یہ آپ کے توسط سے قوم کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ انٹرنیشنل کانسپیریسی ہے. یہ لوگ انڈین اور یہودی ایجنٹ ہیں اور یہ ملک آپ کو تباہ کرنا چاہتے ہیں. ہم جس ٹہنی پہ بیٹھیں اس کو نہ کاٹیں اور اپنی فوج کے بارے میں برا بھلا نہ کہیں. دیکھیں دس از دا میٹر آف آور سروائیول. جو ہمارے لیے شہادتیں دے رہے ہیں، اپنی جانیں دے رہے ہیں، ہم ان کو گالیاں دے رہے ہیں. ان کی تصویروں کو ہم دیکھیں، آپ ان کو برا کہتے ہیں لیکن دل سے نہیں سمجھتے. میں میڈیا کے ساتھ بہت افسوس سے کہہ رہا ہوں، کیونکہ میں تو MNA بھی میڈیا نے مجھے بنایا، دھرنے سے میں نے ٹکٹ لی تھی. میں میڈیا کو بڑے دکھ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اپنی TRP کی وجہ سے آپ نے نوجوانوں کو اتنا بلنٹ کر دیا ہے کہ فوج کے خلاف، کیونکہ بیانیہ بکتا ہے فوج کے خلاف اور امریکہ کے خلاف. عمران خان نے یہ دونوں بیانے لیے اور ہیرو بن گیا. اس کے بدلے میں ہماری جو ایک نئی نسل ہے اس نے سمجھا کہ سچ یہی ہے، لیکن نئی نسل کو تو ابھی پتہ ہی نہیں تھا دنیا میں نا، انہوں نے اس کو بائے کر لیا. آج میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کا نقصان یہ ہے کہ آگے خدا نخواستہ ہماری اس TRP کے چکر میں، اس میڈیا کے اپنے آپ کو اوپر لے جانے کے، یوٹیوبرز کے پیسے کمانے کے چکر میں ہمیں ایٹم بم سے نہ ہاتھ دھونا پڑے. تو خدا کے لیے اس کو سیریسلی لیں اور سب سے پہلے اپنی فوج کی عزت بحال کریں. جب تک آپ عزت بحال نہیں کرتے، آپ الیکشن کروا لیں، مہنگائی ختم نہیں ہوگی، ملک کے مسائل حل نہیں ہوں گے. آپ انٹرم گورنمنٹ کی بات کر لیں. میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارا ٹاپک آج کے بعد نہ الیکشن ہونا چاہیے، نہ انٹرم گورنمنٹ ہونا چاہیے، صرف اور صرف غریب کی مہنگائی کو ختم کرنا ہونا چاہیے. اور اس کے لیے ساری جماعتیں بیٹھیں، 10 سال کے لیے چارٹر آف اکانومی بنائیں، 2018 کا آٹے دال گھی چینی کا ریٹ دیں. سب سے پہلے جو ایمرجنسی صورتحال ہے وہ ہے غریب کی مہنگائی ختم کریں. سارے ڈیولپمنٹ کے کام روک دیں. باتوں تک تو نہیں ہو سکتا نا، پریکٹیکل بھی ہونا چاہیے نا. آپ ان کے ذمہ لگائیں، یہ کر کے دکھائیں گے آپ کو. کن کے ذمہ لگائیں؟ جو ہیں یہ ابھی جن کے ہاتھ میں حکومت ہے یہ کر لیں گے، کیونکہ واحد یہ لوگ ہیں جو سنبھال سکتے ہیں، کھلاڑی نہیں سنبھال سکتا. ان کے ذمہ ہے، حکومت انہی کی ہے. تو ان پہ تنقید نہ کریں، انہیں اپریشیٹ کریں. جس طرح وہ اپنا رشیا کا جہاز لے آئے ہیں، جو کبھی زندگی میں آج تک کوئی رشیا کے تیل کا جہاز لانے کا مائی کا باپ نہیں لایا. وہ PTI کریڈٹ اپنا لے رہے ہیں کہ ہمارے معاہدے ہیں. سر وہ تو ان کو تو پاکستان کی ہر چیز کا کریڈٹ آپ انہی کو دے دیں. جو انہی کو دے دیں، آپ دے دیں. میڈیا تو ہے ہی انہی کا، دے دیں انہیں، آپ کوئی مسئلہ نہیں ہے، دے دیں. اب آپ کی مجھے لگتا ہے ان سے دوستی ہو رہی ہے، آپ کی دوستی ان سے ہو رہی ہے، مزید کوئی مجھے خبریں ملی ہیں. اچھا ڈائر صاحب یہ بھی ضرور بتائیے گا کہ آگے مستقبل میں آپ کا، کیونکہ ٹلٹ اب کدھر جا رہا ہے وہ تو ظاہری بات ہے، آپ PTI سے منتخب ہوئے، لیکن آنے والے عام انتخابات میں آپ کس پارٹی کے ساتھ مل کر الیکشن لڑیں گے؟ کس ٹکٹ کس کا لیں گے پارٹی کا؟ دیکھیں میں یہ سوچ رہا ہوں کہ جو اس پارٹی اس ملک کی فائنانس کو سنبھال سکتی ہے، اس پارٹی نے پہلے اس ملک کو ڈیلیور کیا ہے. 2017 میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ امریکنز آ کے ہمارے ادھر پلاننگ کمیشن میں بیٹھا کرتے تھے کہ ہم انویسٹ کرنا چاہتے ہیں. میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے 2017 میں. اتنا ایک لوڈ شیڈنگ ختم ہو گئی، اپنا آپ کے موٹر وے بننے لگ گئے. میں کہتا ہوں ترقی کا رخ ہم پاکستان کی طرف ہو گیا تھا.
اس کے بعد یکدم ہم نیچے چلے گئے. دیکھیں جو اس ملک کی ترقی کو انشور کر سکتا ہے, اس ملک کو اس گرداب سے نکال سکتا ہے, یہ تو دیکھیں یہ میں ڈیسائیڈ کر کے اپنے لوگوں سے مشورہ کر کے اس کا فیصلہ کروں گا, اور اس پارٹی سے میں ٹکٹ کی ریکویسٹ بھی کروں گا اور اس پارٹی کے ساتھ لڑوں گا. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں, بظاہر کون لگتا ہے کہ وہ دو تین سیاسی بظاہر وہ لگتا ہے جو میرے وہ ہیرو ہیں جنہوں نے روس سے جو تیل کا جہاز لائے ہیں, دے آر مائی ہیرو. میں اپنی ساری دعائیں بھی ان کے لیے رکھتا ہوں, ان کے ساتھ ٹھہرتا ہوں. روس سے جو جہاز آیا اس کا کوئی پیٹرولیم پرائس پہ اتنا فرق پڑا نہیں آنا چاہیے تھا, نہیں آنا ہی نہیں چاہیے تھا. میں عرض کروں کہ فرق دیکھیں جب بسم اللہ ہوتی ہے نا تو اس کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. ہم اپریشیٹ کرنے میں کیوں اتنے کنجوس ہیں؟ دیکھیں ایک بسم اللہ ہوئی ہے نا, ایک کام کی بسم اللہ ہونے کے لیے, دیکھیں بسم اللہ ہونے کے لیے ایک ہے نا, پھر 2 ہوگا, پھر 10 ہوگا, پھر 50 ہوگا, پھر 100 ہوگا. اب آپ ایک کو آپ اپریشیٹ کریں گے نا تو پھر 10 ہو جائے. میں اپریشیٹ کرتا ہوں, آپ اپریشیٹ کریں, آپ اپریشیٹ کریں, اگلے 3 مہینے میں 10 جہاز آ جائیں گے. آپ اپریشیٹ تو کریں. کبھی میڈیا نے اس کی اپریشیٹ کیا ہے؟ نہیں کیا. دیکھیں اچھی بات کو اپریشیٹ کرنا پاکستان میں کبھی رواج ہی نہیں ہے. ہاں یہ گالیاں دینے کے شعر ہیں. دیکھیں آپ کی ٹی آر پی اپریشیٹ سے نہیں بڑھے گی. دیکھیں عرض یہ ہے نا کہ جب تحریک انصاف کے سربراہ کے عوام دشمن اقدامات تھے تو ہم اس کی بات کرتے تھے. یہ مہنگائی ہے. کون سا چینل کرتا تھا؟ کون سا چینل؟ ٹی وی تو کرتے تھے ہم, جو سچی خبر ہوتی ہے وہ کرتے ہیں. میڈیا تو آج اگر یہ حکومت مہنگائی کرتی ہے تو ہم اس کی بھی تنقید کرتے ہیں. مہنگائی کی کازز دیکھیں کس کے دینے دے رہے ہیں. عمران خان 2 سال روتے رہے کہ ہم پچھلی حکومتوں کی وجہ سے تنگ ہو رہے ہیں. ابھی تو یہ 1 سال ہوا تھا عمران خان کے جانے کے بعد, تو کم از کم 2 سال تو ان کو بھی بری ذمہ رکھیں کہ پچھلیوں کی دینی دے رہے ہیں. 5 سال اور دیں پھر وہ تو الیکشن کے بعد دیں گے نا, قانون کے مطابق دیں گے. میرا تو یہی خیال ہے, ریلیف ممکن ہوگا. اچھا صاحب آخر میں کیونکہ یہ بھی چیز پوچھنا چاہوں گا, میاں نواز شریف صاحب بھی آ رہے ہیں, اطلاعات الیکشن میں حصہ بھی لیں گے, خواجہ آصف کے اور دیگر رہنماؤں کی سٹیٹمنٹ بھی موجود ہے. آپ کو مستقبل میں وزیر اعظم کون نظر آ رہا ہے؟ کیونکہ ایک طرف تو دعویٰ پیپلز پارٹی کر رہے ہیں کہ بلاول بھٹو وزیر اعظم ہے, ایک طرف نون لیگ دعویٰ کر رہی ہے کہ نواز شریف وزیر اعظم ہے. مستقبل کا وزیر اعظم کون نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں جو فائنینشیل حالات ملک کے سنبھال سکتا ہے نا, وزیر اعظم بھی اسی پارٹی کا ہونا چاہیے, اور فائنینس کا جو منسٹر ہے اسی پارٹی کا ہونا چاہیے جو فائنینشیل حالات کو سنبھال سکتا ہے. پیپلز پارٹی میں ہے صلاحیت؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس دور میں جو حالات تھے نا, پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم تھے یوسف رضا گیلانی. یوسف رضا گیلانی صاحب نے اب میں کہنا نہیں چاہتا, ہمارے سے وعدہ کیا تھا جنوبی پنجاب میں صوبے کا, وہ سینٹ میں ہو گئی قرارداد منظور, پنجاب میں منظور ہو گئی, انہوں نے نہ کروائی. اچھا اس کے بعد انہوں نے فوج سے ٹسل لے لی, انہوں نے کہا اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ, اس کی وجہ سے ملک میں خرابی ہو گئی. کہ مقصد یہ ہے کہ بے نظیر تو نظر نہیں آتی مجھے. اگر بے نظیر صاحبہ ہوتی تو خدا کی قسم میں کہتا کہ اس ملک میں ویسی لیڈر میں نے نہیں دیکھی. لیکن بے نظیر کا آلٹرنیٹو مجھے پیپلز پارٹی میں نظر نہیں آ رہا, اس لیے میں مایوس ہوں ان سے. تو آپ دیکھ رہے ہیں میاں نواز شریف نون لیگ کو دیکھ اس وقت تو میرے خیال میں یہی مجھے صورتحال نظر آ رہی ہے, جو میں نیوٹرلی سپیکنگ اگر کروں کہ ہی از دا لاسٹ ہوپ. میں نے ایک چیز دیکھی ہے کہ وہ غریب پر بڑا خیال کرتے ہیں. مطلب ایک جگہ پہ انہوں نے بڑے غریب کا اتنا لک آفٹر کیا وہاں لنڈن میں بیٹھ کے, میں حیران ہو گیا. اب میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا, لیکن مجھے چونکہ میری ان سے اتنی ملاقات نہیں ہے, لیکن مجھے لوگوں نے اور انہوں نے بتایا ہے کہ وہ ایک لیجنڈ ہیں, کہ وہ غریب کے بارے میں ایسی پالیسیز لاتے ہیں کہ جس سے میں سمجھتا ہوں کہ اب اس وقت اس ملک کو بچانے کا واحد حل وہی نظر آ رہا ہے. سر آخر میں ایک سوال ضرور پوچھوں کہ ہم نے دیکھا 9 مئی کے واقعات کے بعد تمام رہنماؤں نے پارٹی چھوڑنے کے اعلانات کیے ہیں. آپ کی قومی اسمبلی میں اگر دیکھا جائے, بے شک آپ کی لا تعلقی ہو ذاتی طور پہ, لیکن قومی اسمبلی میں ابھی بھی آپ کی ایفیلیشن پارٹی کی لکھی ہوئی ہے. تو آپ لوگوں نے مل کے کوئی اعلان کیا ہے کہ ہمارا اس پارٹی کے ساتھ اب باضابطہ کوئی تعلق نہیں, لکھا بھی نہ جائے؟ دیکھیں جہاں تک میں اپنی بات کر سکتا ہوں نا, میں دوسروں کی تو یہاں وہ نہیں کر سکتا. میرے ساتھ سچویشن یہ ہوئی تھی کہ میں جب پی ٹی آئی میں آیا تھا, مجھے عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ آپ کو ہم 4 سال تھے اس وقت الیکشن میں 2018 کے, تو انہوں نے مجھے کہا تھا کہ میں نے کہا تھا جی ایک شاہ محمود گروپ ہے, ایک ترین گروپ ہے, میں کس کے ساتھ ٹھہروں؟ انہوں نے کہا تم محنت کرو, میں تمہیں انٹرویو کر کے خود ٹکٹ دوں گا. جب 2018 کا الیکشن ہوا ہے تو انہوں نے کوئی انٹرویو نہیں کیا, انہوں نے سکندر بوسن کو ٹکٹ دے دیا. میں نے جا کے دھرنا دے دیا
हाँ। अब मैंने 3000 बंदे के साथ वहां धरना दिया, मैं 8 दिन बैठा रहा, तो उन्होंने, मीडिया ने मेरी सपोर्ट की, मैं मीडिया का मैंने हूं, मैं आज मीडिया का शुक्रिया अदा करता हूं। उन्होंने वहां मेरी रोज दिन रात सुबह दोपहर कवरेज दी। उन्होंने कहा धरने वालों के आगे धरना, तो इसके ऊपर खान साहब डर गए, उन्होंने मुझे टिकट दे दी। मुझे तो टिकट भी मैंने छीन के ली है, मुझे तो वो टिकट भी नहीं देते थे, उन्होंने उनको दे दी थी, क्योंकि उनका जो है ना, वो टिल्टी उन लोगों के साथ था जो लोगों पे जुल्म करते हैं। हम तो हाथ सातन आए, 4 साल शाह महमूद साहब ने नहीं चलने दिया। जिस दिन मेरा इलेक्शन था उससे एक दिन पहले शाह महमूद साहब ने इंटरव्यू दिया टीवी पे। उन्होंने कहा जी 6 सीटें हैं मुल्तान की, कितने जीतेंगे? उन्होंने कहा 5। शाह महमूद साहब वाइस चेयरमैन थे पीटीआई के। उन्होंने कहा 5 जीतेंगे। उनका कौन सी हारेंगे? उनका डेढ़ वाली हारेंगे, बोसन जीतेगा। भाई आप अपने एमएनए को कहेंगे हारेंगे? ये तो मुझे जितवाना ही नहीं चाहते थे। मेरे नीचे वो एमपी दिया जो इनके हल्के का था, मेरे हल्के का भी नहीं था वो। मुझे हरवाने की इन्होंने सर तोड़ कोशिश की, टिकट मैंने छीन के ली। मुझे बताएं मेरी टिकट में इनका क्या शेयर है? फिर मैंने इन्हें कहा कि वो बंद सेंटर में 70 बच्चे मर रहे हैं, खुदा के लिए उनकी जान बचे। रिटर्न में तो है ना जी, टिकट रिटर्न तो पीटीआई की है ना आपके पास। सर आप लातालुकी का इजहार कर देते हैं आज इस प्रेस का। सर मेरी बात सुने, मुझे कोई भी टिकट दे दे, लेकिन जब सच होगा मैं उस पर स्टैंड लूंगा। मैं गरीब के लिए लड़ रहा हूँ, गरीब के वोट से बना हूँ। गरीब ने इमरान खान पे भी इत्मीनाद किया, अहमद हुसैन डेहड़ पे भी इत्मीनाद किया। इमरान खान ने गरीब से धोखा करके अपोजिशन के पीछे पड़ गया। अहमद हुसैन डेहड़ ने जंग लड़ी है। मैंने अभी एक कानून मंजूर करवाया है कि जो झूठा पर्चा किसी पे करेगा ना, उसको पुलिस अरेस्ट भी कर लेगी। और अभी मैंने 182 में अभी अमेंडमेंट करवाई है। मैं शुक्रगुजार हूँ स्पीकर नेशनल असेंबली का और खास तौर पर चेयरमैन सेनेट का, जिन्होंने मुझे इसकी अप्रूवल दिलवाई है। आपके इस कानून का पीटीआई फायदा न ले ले कि झूठा मुकदमा अगर साबित हो गया तो 200। सर इसका फायदा गरीब को होगा। इसका फायदा गरीब को होगा। पीटीआई पे कोई झूठा मुकदमा नहीं है। जो हमारे फौज का दुश्मन है, देखिए आप ये बात करके आप उन बच्चों को तकवीयत दे रहे हैं जो फौज को गालियां दे रही है। आप पीटीआई की सपोर्ट आज जो भी करेंगे ना, आप उन बच्चों को तकवीयत देंगे जो फौज को गालियां दे रहे हैं। देखें आप अल्लाह के भी मुजरिम होंगे, मीडिया अल्लाह का भी मुजरिम होगा। इस मुल्क से अगर एटम बम चला गया तो उसका भी मुजरिम होगा। जब भी आप पीटीआई की सपोर्ट करेंगे, बच्चे ये समझेंगे कि मैं करूं कि 200 मुकदमात में से अगर कोई झूठा हुआ तो आपने जो कानून करवाया है उसके तहत फिर उनको रिलीफ मिल सकता है। सर उनके खिलाफ ये सुप्रीम कोर्ट जो बैठा है, ये झूठा मुकदमा होने ही नहीं देता, उसी वक्त रिलीफ दे देता है। उनकी पहले उनके साथ ठेका हुआ है। आप ये बातें छोड़ दे। मेरा दिल चाहता है मैं वकील हूं, मैं इस्तीफा दे दूं, वकालत की डिग्री फेंक दूं मैं, इसलिए कि यहां इंसाफ नाम की तो चीज ही नहीं है। कैसी बातें आप कर रहे हैं? ये इंसाफ, ये जो मैंने कानून अल्लाह की मेहरबानी से बनवाया है, मैं चेयरमैन सेनेट का शुक्रिया अदा करता हूं कि ये कानून में जो किसी के खिलाफ झूठे पर्चे करते हैं, गलत नाम लिखवा देते हैं। अब जो कोई मुद्दई गलत करेगा वो भी अरेस्ट हो जाएगा, उसकी जमानत भी नहीं होगी। ये अल्लाह ताला, ये मैं, वो कहते हैं ना भुट्टो साहब ने वो मिर्जाइयों को नामुस्लिम करार दिया तो ये उनकी आखिरत के लिए, उनकी निजात का बायस बनेगा। ये मैंने 182 की जो अमेंडमेंट कराई है और गरीब को झूठे पर्चों से बचा रहा हूं, मेरी आखिरत की जो मेरी अल्लाह ताला से रहमत होगी और मुझे बख्शिश होगी, वो इसी की वजह से होगी। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। मैं तफसीली तौर पर मौजूदा सियासी सूरत-ए-हाल पर गुफ्तगू की। नाज़रीन, अहमद हुसैन डहर साहब सां अज प्रोग्राम में तमाम सियासी मामलों पर गुफ्तगू कई। इन सां गॾु पंहिंजे मेज़बान मुदस्सिर हुसैन खे ॾींदा इजाज़त। ईंदड़ हफ़्ते ॿिए रास्ते में